अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद इब्राहिमी के वाक़े और मुशाहिदों के साथ मैं हाजिर हूँ। तो आयतुल कुर्सी के बारे में सवाल किया गया है मुझे। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम। होप यू आर डूइंग वेल। आई एम अ रेगुलर in listening to your videos. Thank you for sharing wonderful experience of Darood Ibrahimi recitals. May Allah bless you. I would like to ask you awareness of Ayatul Kursi recital as well or come across anyone experience with it. अच्छा चले, आयतुल कुर्सी की जहाँ तक बात है तो बात यह है कि आयतुल कुर्सी हम नमाज के बाद पढ़ते हैं और जो शख्स फ़र्ज़ नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ता है उस शख्स को मौत के अलावा कोई भी जन्नत से अलग नहीं कर सकती। इसके अलावा ये कि आयतुल कुर्सी जो लोग पढ़ते हैं अपने घर से निकलते वक्त, तो आयतुल कुर्सी पढ़ने से अल्लाह सुब्हान ताला क्या करते हैं, 70,000 फरिश्ते उसकी प्रोटेक्शन करते हैं हर तरफ से। अब यही बात है कि अगर हम ये फरिश्ते देख लें तो क्या ही बात हो, लेकिन अल्लाह ताला ने जब कोई बात हमें बता दी अम्बिया कराम के थ्रू भी, तो ये हमारे लिए हकीकत की हमें इस पे बिलीव करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और यही बिलीव हमारे ईमान का हिस्सा है। तो आयतुल कुर्सी में अल्लाह सुब्हान ताला के बारे में बताया गया है कि अल्लाह सुब्हान ताला को ना नींद आती है ना ऊँग आती है, वाहिद यकता हैं, ज़मीन और आसमान के खालिक व मालिक हैं। यहाँ पे और भी बहुत सारी सिफ़ात अल्लाह सुब्हान ताला की बयान की गई हैं, लेकिन यहाँ पे मैं एक बात ये भी ऐड करूँगी कि आयतुल कुर्सी हमारे अस्कार में शामिल है, सुबह और शाम के अस्कार में, फिर नमाज़ों के बाद भी शामिल है। तो आपकी ऑलरेडी प्रोटेक्शन हो रही है। लेकिन एक बात मैं यही कहूँगी कि इसको वजीफ़ा बनाकर मत पढ़ें कि 50-50 बार, 200 बार, 300 बार इसको किसी ने ख़त्म कर लिया। तो क्योंकि मुझे इसके अंदर इतनी ज़्यादा नॉलेज भी नहीं है, लेकिन मैंने ये ज़रूर सुना है कि हम वजीफ़ा जब भी बनाते हैं तो वजीफ़े के लिए इजाज़त की ज़रूरत होती है। सोने से पहले अगर पढ़ते हैं हम तो एक फ़रिश्ता आपकी प्रोटेक्शन करता है रात को। फ़र्ज़ नमाज के बाद तो बता दिया कि जन्नत से आपको कोई नहीं रोक सकता है सिवाय मौत, जो है वो आपकी सेपरेशन का ज़रिया बनी होती है सिर्फ़ और सिर्फ। आयतुल कुर्सी की रेसिटेशन जो इंसान करता है शैतान से भी दूर रहता है। आयतुल कुर्सी पढ़ने वाला और सतकुल जो पढ़ लेता है वो अपने आप को जो बद नज़र है उससे भी सेफ गार्ड कर रहा है। अच्छा, मैं फिर भी यही बात कहूँगी, जब आयतुल कुर्सी पढ़ें ना तो अव्वल आखिर मरतबा आप 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी ज़रूर पढ़ लें। अच्छा, एक मुझे मैसेज आया दरूद इब्राहिमी के मुशाहिदात कैसे आपको वॉइस के थ्रू भेजें। तो वॉइस के थ्रू यही कह सकती हूँ कि अभी मैंने ऐसा कोई प्लेटफॉर्म उस तरह रखा था लेकिन वो नहीं काम कर सका मेरे लिए, इसीलिए आप अगर कमेंट सेक्शन में लिख सकती हैं या लिख सकते हैं तो ज़रा मेरे लिए इजी हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम ना शो हो तो आप उसके अंदर डिलीट का एक वर्ड लिख दीजिएगा अपने कमेंट में। अच्छा, फिर एक बहन कह रही हैं जब से दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया है प्रॉब्लम सामने भी हो तब भी मुझ तक ना पहुंच सकती है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। हम सब बहुत ख़ताकार हैं मगर दरूद के सदके अल्लाह सुभान ताला ने बहुत इज्जत बनाई है लोगों की नज़र में। ऐप पर पर्दे डाले, गुनाह माफ़ किए और हर दिल अजीज़ किया दरूद पाक के सदके अल्हम्दुलिल्लाह या रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह, बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि ऐसे ऐसे लोगों के वाक़ियात हैं कि अगर उनके गुनाह लोगों के सामने आ जाएं तो शायद ज़माना उन पर थू करे। और अल्लाह सुब्हान ताला जो हैं वो तो अपने बंदे का हाल जानते हैं ना, वो तो जानते हैं, वो तो करम करने वाली हैं, तभी तो अल्लाह ताला को गफूरुर रहीम कहा गया है। और आप सोचें कि ये जो रहम है ना ये सिर्फ दुनिया में है, तो क्या आखिरत में अल्लाह हमारी पर्दापोशी नहीं करेंगे? करेंगे ना। लेकिन वही बात आ जाती है कि आपको अल्लाह ताला ने कहा है कि मैंने तुम्हें रास्ता भी बता दिया है। तो बेहतर यही है कि प्लीज़ आप ये करें कि अपने आप को अल्लाह के मुताबिक बना लें। लोगों के मुताबिक हम बना लेते हैं अपने आप को और फिर हमें बहुत पछतावा होता है। एक बहन अपना वाक़या शेयर करती हैं कि कहती है मैंने जब भी कोई काम लोगों के लिए किया, किसी भी शख्स के बारे में दिमाग में रखे कि अच्छा ये करने से इसको कितनी खुशी होगी ना, कहती है हमेशा मुझे मायूसी हुई। उस इंसान ने हमेशा मुझे मायूस किया। क्यों? क्योंकि मुझे वो काम अल्लाह के लिए करना था। फिर कहती है मैंने कहा अच्छा मैं ये काम अल्लाह के लिए कर रही हूँ, और जब उनका दिमाग में ये बात रही तो कहती हैं कि फिर भी कहीं ना कहीं इंसान की बात आई, अच्छा नहीं इंसान भी तो अच्छा फील कर रहा होगा, लेकिन फिर कहती है मैंने पुख्ता इरादा कर लिया कि नहीं बस अल्लाह के लिए ही करना है। और कहती है कि उस काम को जो मैंने कहा कि मैंने अल्लाह के लिए ही करना है उसके क्या ही कहने, ना सिर्फ उस इंसान जिसके लिए काम किया जा रहा था उसको खुशी मिली, बल्कि अल्लाह सुब्हान ताला ने इतना करम किया कि कहती है कि मुझे वो खुशी मिली कि मैंने अपने रब को खुश किया है। और ये जो खुशी है अगर आपको नसीब हो रही है तो ये तो बहुत ही अल्लाह का करम है। अच्छा, एक मुझे सवाल आया है, बल्कि साथ साथ बताया इन्होंने, बल्कि अपनी बात कह रही है। अस्सलाम वालेकुम बहन, आपकी एक वीडियो में सुना है कि बहन कह रही थी कि हमने कुछ भी पढ़ाई करके किसी पर दम नहीं करना। तो कह रही है कि इन्होंने अपनी बीमार बेटी थी उसके ऊपर सूरत बकरा पढ़ के दम की और कहती है वो तो ठीक होने लगी मगर कहती है मेरी आंखों में अचानक कमी हुई, नज़र बहुत वीक हो गई। दरूद इब्राहिमी पढ़कर दम कशुर करना शुरू किया,
میری آنکھ کا آپریشن ہوا، موتیا بن گیا، اور میرے جو شوہر ہیں، میں اور میرے شوہر دونوں درود ابراہیم پڑھ کر دم کر رہے ہیں. آپ میرے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہماری پریشانی کو دور کرے، میری بیٹی کو بھی ٹھیک کر دے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ جلد از جلد آپ کی بیٹی کو ٹھیک کر دیں. اچھا، اب یہاں پر دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب آپ نے کسی دور کے بندے پہ دم نہیں کرنا. اور پھر سورۃ بقرہ جو ہے نا، اس کی میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں. اگر تو آپ اجازت لے کے پڑھ رہی تھیں تو پلیز وہ بھی مینشن کیجیے گا. سورۃ البقرہ جو بھی شخص پڑھتا ہے، اس کو پہلی تو بات یہ ہے کہ اول آخر درود ابراہیمی ضرور پڑھنا چاہیے 11 دفعہ. لیکن اگر آپ روز پڑھ رہے ہیں اور سارے ثواب بھی کسی کو نہیں کر رہے، تو یہ بات انڈرسٹینڈ کریں، اجازت کی ضرورت ہے. یہ وظیفہ بن جائے گا، لیکن ہے تو اللہ کا کلام ہی. تو پھر کیا کیا جائے؟ اب آ گئی درود ابراہیمی کی، کہ درود ابراہیمی پڑھ کے دم کیا. یہاں صرف میں اتنا کہنا چاہوں گی، اگر تو کوئی دور کا انسان ہے، یو ڈونٹ نو دیٹ پرسن، پلیز یہ درود ابراہیم پڑھ کے پھونکنے والا کام مت کریں. اگر آپ کو پراپر اجازت ملی ہوئی ہے اور آپ اس کے اندر کوئی علم حاصل رکھتے ہیں، روحانی علم، تو پھر آپ ضرور کسی پہ دم کریں. لیکن اگر آپ کو اس چیز کا علم نہیں، کوئی اجازت نہیں، تو یہ کام مت کریں، پھر آپ کو الٹا نقصان ہوگا. اور سب سے بڑی بات، اب بات آگی جی اپنے پیاروں کو لے کیا کریں. تو اس کا آسان سا حل ہے، پانی پر. پہلے ایک میں اور بات کروں گی، مجھ سے غفلت ہوئی تھی ایک بات کرنے میں، کہ پانی پر ہم درود ابراہیمی نہیں پڑھ کے پھونک سکتے، ہم پانی پر پڑھ کے پھونک سکتے ہیں. اور یہ میری تھوڑی سی غفلت تھی، اللہ مجھے معاف کرے. آپ لوگوں سے بھی میں اپولوجائز کرتی ہوں کہ یہ غلط انفارمیشن ہوگی آپ لوگوں کے سامنے، کہ درود ابراہیمی کو ہم پانی پر نہیں پڑھ کے پھونک سکتے. آپ پھونک سکتے ہیں. تو یہاں پر یہ چیز ہے کہ جو بھی آپ کے گھر جگ ہے، بوٹل ہے، واٹر بوٹل ہے، اس انسان پہ پھونکنے کے بجائے آپ اس پانی پہ پھونکیں. اور اس پانی کو پھر کیا کریں کہ آپ خود بھی پئیں، نہ صرف آپ خود پئیں بلکہ وہ بیمار بھی پیے. اس طرح کیا ہوگا کہ آپ کے اندر بھی اس کا بینیفٹ جائے گا تو دوسرے میں بھی جائے گا. تو وہ جو ایک پرابلمٹک چیز آ جاتی ہے نا، کہ اچھا ہم نے اس کے اوپر پھونک دیا تو اس کی بیماری ہم پر آ گئی. کیونکہ دیکھیں، ماں باپ تو اپنی اولاد کے لیے کچھ بھی کر دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں، ایون مجھے یاد پڑتا ہے کہ میری امی کہتی تھی کہ تکلیف ایک ایسی چیز ہے جو ماں باپ لے نہیں سکتے اپنے اولاد کا. تو یہاں پہ تو ماں باپ اپنی اولاد کی تکلیف بھی لینے کو راضی ہو جاتے ہیں، لیکن اگر خود صحت ہوگی تو اولاد کی صحت ہوگی. اس چیز کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا ہے. تو اسی لیے کیا کرنا ہے آپ نے کہ پانی، اگر فرض کریں کچھ ایسے بھی کیسز ہوتے ہیں جہاں پہ کوئی پانی نہیں پی سکتا، اللہ نہ کرے اتنا کسی کی بیمار جو ہے وہ حالت اور طبیعت ہو کہ وہ پانی بھی نہ پی سکے، تو پھر اس کے کھانے میں، ٹھیک ہے، اور اس کے کھانے میں، لیکن پھر یہی ہے کہ آپ کو بھی اس سے ایک آدھ نوالا لینا پڑے گا. یہاں آپ دیکھیں نا کہ آپ اور اولاد کے لیے اگر آپ کر رہے ہیں تو سمپل ہے کہ اس پانی کو نہ صرف خود پئیں بلکہ اپنے خاوند، اپنے بچوں، تمام بچوں جو بیمار ہیں یا نہیں ہیں، ان سب کو بھی پلوائیں. تو یہاں آپ انڈرسٹینڈ کریں گے، نوٹ کریں گے کہ اس طرح کرنے سے وہ پانی آپ نے بھی پیا، آپ کے بچوں نے پیا. لیکن پھر بھی میں 1000 بار کہوں گی کہ درود ابراہیمی پڑھ کے اگر آپ کو یہ دم والی چیز بھی نہیں کرنی نا، تو سمپل چیز ہے، درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں. درود ابراہیم پڑھ کے میں نے بہت دفعہ نوٹ کیا ہے، بہت سارے مشاہدے بھی ہیں کہ لوگ کہتے ہیں ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے. میری اپنی دادی جان تھی اور ان کے بارے میں بڑی بات مشہور ہے کہ انہوں نے جب انہیں کوئی پرابلم آتی، وہ 500 مرتبہ درود شریف پڑھتی اور دعا کرتی تو ان کا مسئلہ حل ہو جاتا. تو درود پاک پڑھ کے دعا کریں. دعا سب سے بڑی چیز ہے، سب سے بڑی طاقت ہے. یہ ایک ایسا ہتھیار ہے جس کو آپ کچھ پڑھا ہو نہ پڑھا ہو ایسے ہی دعا کر لیں، اللہ کب قبولیت کا وقت سن لیں. میری نانی جان کہتی تھی کہ کب قبولیت کا وقت ہو منہ سے اچھی بات نکالا کر. ہم نے اکثر ایسے واقعات سنے ہوں گے نا کہ فلاں بندے نے اپنے منہ سے کچھ ایسا نکال لیا تو اس کے جو ہے وہ اس کے حق میں وہ بری دعا قبول ہوگی، اس نے کوئی بری بات کہہ دی. کبھی ایسا ہوتا ہے نا ہمارے منہ سے کوئی ایسی بات نکل جائے جو کہ اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں فوراً. تو بس یہی بات ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں اچھا بولنا ہے. اگر اچھا نہیں بولنے کو دل چاہ رہا تو پھر برا بھی نہ بولیں، دل میں بات رکھ لیں یا دعا میں اللہ تعالیٰ کو کہہ دیں کہ یا اللہ یہ بات مجھے فیل ہو رہی ہے، یہ ایسے میرا دل گھٹ رہا ہے. تو آئی ہوپ میں نے آپ کا اس کا بھی جواب دے دیا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دیں، آپ کی بیٹی کو بھی دے، آمین. اور میری دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک مومن، کامل مومن بنا کے اپنے پاس بلائیں. اور اچھا، ایک اور بات بھی میں نے کرنی تھی چھوٹی سی، وہ یہ کہ رات کو وضو کر کے، میں نے آج ہی بینیفٹ اس کا پڑھا ہے، میں چاہتی تھی میں شیئر کروں کہ جو شخص رات کو وضو کر کے سوتا ہے اس کی روح اللہ کے حضور سجدہ کرنے جاتی ہے، اور ایسا ہے کہ وہ اس کی ساری رات ایک طرح سے عبادت میں گزرتی ہے. یعنی بے شک وہ سو رہا ہے بظاہر، لیکن وہ وضو کر کے جب لیٹتا ہے تو اس کا بہت ثواب ہے. اور ایک اور بھی کچھ بینیفٹ تھا، میرے خیال سے اینجلس کا تھا یا کچھ تھا، لیکن یہ 2 بینیفٹ ہی میں کہتی ہوں پہلا ہی کافی ہے کہ اللہ کے آگے ہماری روح سجدہ کرتی ہے. یہ بہت حسین بات ہے. تو پلیز ہم تہیہ کریں کہ ہم لوگ وضو کرے بغیر نہ سوئیں. اور یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ہمیں درود ابراہیمی سے جوڑے رکھیں، آمین ثم آمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.